अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम मोलावेश कोडिंग वाला है और मैं रेहान कॉलेज का स्टूडेंट हूँ। नाजरीन, आप सबको पता है कि हमारे पास बहुत ही स्पेशल गेस्ट आते रहते हैं जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं होते और अपनी लाइफ जर्नी के बारे में अपने बारे में बताते हैं। ये हमारी इंटरव्यू की एक सीरीज है जो हमें वर्क असाइनमेंट मिला हुआ है रेहान कॉलेज की तरफ से इंटरव्यूज करने की। तो नाजरीन, आज हमारे पास जो गेस्ट है, जो वन ऑफ द बेस्ट गेस्ट है, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। रेहान कॉलेज, रेहान स्कूल के स्टूडेंट्स, उनके साथ साथ रेहान स्कूल में फैसिलिटेटर और रेहान कॉलेज के फैसिलिटेटर हैं, जो बल्कि मेरे टीचर्स भी है। तो आए तो इनसे बातचीत करते हैं। सर सलाउद्दीन, यूट्यूब वाला नाम है इनका। अस्सलाम वालेकुम सलाउद्दीन भाई। वालेकुम अस्सलाम। भाई आप कैसे हैं? ठीक है। और आप अपना थोड़ा सा शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन करवाएं हमारे देखने वाली ऑडियंस को। सबसे पहले तो मौला बख्श आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने जो है वो मुझे अपने इंटरव्यू में इनवाइट करा और आपने जो है वो अ, अपना कीमती टाइम जो है वो मेरे लिए निकाला और मुझे अपने इंटरव्यू में लिया। तो मेरा नाम सलाउद्दीन है और मेरे नाम के साथ जो वाला है वो है यूट्यूब वाला। और मुझे रेहान स्कूल में तकरीबन 3 इयर्स हो चुके हैं और इन 3 इयर्स में मैंने डिफरेंट जो है वो चीज़ें सीखी हैं। वैसे अगर मैं बात करूं ओवरऑल तो ये 3 साल मेरी लाइफ के बहुत ही ज़्यादा यानी कि लाइफ चेंजिंग ईयर्स थे। ये 3 इयर्स जिनमें मुझे बहुत से लोग मिले, इस फाउंडेशन के अंदर बहुत से कीमती लोग मिले जो शायद अगर मैं ज़िंदगी में कितना भी कामयाब हो जाता तो वैसे लोग मुझे नहीं मिलते। जिनमें सर फहरिस्त जिन लोगों का नाम आता है वो सर रेहान अल्लाह वाला हैं। और दूसरे नंबर पे जो है, मैं नंबर तो खैर नहीं दूंगा, लेकिन सर फहरिस्त जो है वो सर रेहान अल्लाह वाला हैं। और फिर जो है वो हमारे सर इमरान स्ट्रीट वाला हैं। और उसके बाद बहुत से लोग हैं जैसे कि सर मोहसिन राठौड़ हैं और सर अल्ताफ़ एजुकेशन वाला हैं। तो ऐसे बहुत से लोग मिले जिन्होंने मेरी ज़िंदगी को बदलने में इन 3 सालों में मेरी बहुत ज़्यादा मदद करी। और एक दोस्त की तरह, एक भाई की तरह, एक बड़े भाई की तरह उन लोगों ने मुझे सपोर्ट किया जो मैं आज यहाँ पर हूँ। और एक इतनी सी उम्र में एक टीचर और वो भी कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं उनका फैसिलिटेटर हूँ। और यहाँ पर अभी जो है वो मैं औरंगी कैंपस में मेरी शिफ्टिंग हुई हुई है, तो मैं औरंगी कैंपस में होता हूँ। और मैंने तकरीबन 6 मंथ्स जो है वो मुनव्वर कैंपस में एज अ फैसिलिटेटर वर्क किया है। आई थिंक 8 मंथ्स जो है वो मैंने औरंगी कैंपस में किया है। और इसके अलावा जो है वो मैं 2-3 इंटर्नशिप और कर चुका हूँ। और मैं फाइवर पर भी वर्क करता हूँ और करता था। यानी कि पहले जो है वो काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ के ऊपर इंटरेस्ट था, लेकिन अब टाइम नहीं मिलता फाइवर के ऊपर काम करने का। तो मैंने फाइवर पर भी काम किया है। और यही मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है और यही मेरी छोटी सी कहानी है 3 साल की जो मैंने आपको। माशाल्लाह, ज़बरदस्त सलाउद्दीन भाई, आपकी एक बहुत ही अच्छी जर्नी है। तो आप 3 सालों से रेहान स्कूल्स में हैं। तो आप ये बताइएगा कि आज से 3 साल पहले रेहान स्कूल्स में आप कैसे जुड़े और रेहान स्कूल का आपको कैसे पता चला, तो ये बताइएगा हमें। जी, तो मतलब जैसे कि आपका सवाल है कि मुझे रेहान स्कूल का कैसे पता चला और मैं रेहान स्कूल से कैसे जुड़ा। तो रेहान स्कूल करगी कैंपस का मतलब रेहान फाउंडेशन का मुझे पता नहीं चला था, मेरी मम्मा को पता चला था फेसबुक से। मैं अपने हैंड इंटरव्यू में बताता हूँ। तो मेरी मम्मा को पता चला था और उसके बाद वो यहाँ पर आई, यहाँ पर विज़िट करा। और फिर मुझे जो है वो वहाँ पर एडमिशन के लिए लेकर गईं। और थोड़ा-सा मैं एक्स्ट्रा बताता चलूँ कि यहाँ पर जब मैं आया था तो मैं 8th क्लास में था और फाइनल टर्म के पेपर्स होने वाले थे। जून-जुलाई की छुट्टियाँ चल रही थी और जून-जुलाई की छुट्टियाँ ख़त्म हुई थी। तो मेरा यहाँ पर जो है वो एडमिशन हुआ था और उस टाइम पे सर अल्ताफ़ होते थे। और कोरंगी कैंपस जो है वो जैसा अभी है वैसा नहीं हुआ करता था। बहुत ज़्यादा चेंज था, यानी कि इन 3 सालों में रेहान स्कूल्स को, जितने भी स्कूल्स हैं, जितनी भी ऑनलाइन अकेडमी है, उन सबको एक अच्छी टीम
جو ملی ایک اچھی ٹیم نے جو ساتھ دیا ایک دوسرے کا، تو ریحان اسکول اور ریحان فاؤنڈیشن کو 4 چاند لگے، اور جو ہے وہ بہت سے پھول کھلے، بہت سے ستارے نکلے ریحان فاؤنڈیشن سے، جنہوں نے ریحان فاؤنڈیشن کو آگے لے جانے کے لیے، آگے بڑھانے کے لیے بہت زیادہ ساتھ دیا، اور ابھی تک کے دے رہے ہیں اور انشاءاللہ ہمیشہ دیتے رہیں گے۔ تو اس طریقے سے جو ہے وہ میرا ایڈمیشن ہوا تھا، اور اس ٹائم پہ سر الطاف ہوتے تھے، اور ایڈمیشن آرام سے ہو گیا تھا، اور میں بہت زیادہ خوش تھا، ایکسائٹیڈ تھا کہ میں لیپ ٹاپ اور موبائل لے کے جو ہے وہ اسکول جاؤں گا، کیونکہ اس ٹائم پر 3 سال پہلے ایسا کوئی اسکول تھا نہیں، اور مطلب لوگ بس سوچتے ہی رہتے تھے کہ اچھا ایسا بھی اسکول ہوگا۔ تو کافی زیادہ خوش تھا میں، اور اس چیز میں پوری طریقے سے راضی تھا کہ میں جو ہے وہ ریحان اسکول جوائن کروں۔ ماشاءاللہ زبردست ایک آپ کی جو ہے آپ نے جو باتیں بتائی صلاح الدین بھائی۔ اچھا صلاح الدین بھائی، آپ نے جو باتیں بتائی کہ 3 سال پہلے آپ نے ریحان اسکول جوائن کیا تھا جب سر الطاف والے تھے، جب صرف کورنگی کیمپس تھا، تو پچھلے جو آپ کے 1 سے 1.5 سال میں آپ کو کیا اے آئی سیکھنے میں مشکلات آئیں؟ جیسے کہ آپ ایک نئے اسٹوڈنٹس تھے، آپ کو اے آئی کے بارے میں پتہ نہیں تھا، آئی تھنک وہ شروعات تھی اے آئی کی اس ٹائم میں بھی، تو پچھلے اس ٹائم کے 1 سے 1.5 سال میں آپ کو مشکلات تو ہوئی ہوں گی، اور کیا کیا آپ نے مشکلات کا فیس کرنا شروع کی؟ جی مولانا بخش، مشکلات تو انسان کو ہر چیز میں ہی آتی ہیں، اور اکثر مرد وہی ہوتا ہے جو مشکلات کو فیس کرتا ہے اور مشکلاتوں سے گھبراتا نہیں ہے، اور ان کے سامنے ڈٹ کے ایک مضبوط چٹان کی طرح کھڑا رہتا ہے کہ آؤ میں ایک مرد ہوں اور مجھ سے ٹکراؤ، دیکھتا ہوں کہ تم زیادہ پاورفل ہو یا میں زیادہ پاورفل ہوں۔ تو اسی طریقے سے مشکلات بہت سی آئیں، اور کسی وقت ایسا بھی ہوا کہ مطلب میں اتنا تھک جاتا تھا کہ سوچتا تھا کہ اسکول چھوڑ دوں گا اور اسکول اب نہیں پڑھوں گا، اب نہیں جاؤں گا، بہت سارے ٹاسک ہوتے ہیں۔ تو مطلب اسٹارٹنگ میں بہت سی مشکلات ہوئی تھیں، لیکن میں نے آپ کو جیسے کہ بتایا کہ ہماری ٹیم جو تھی ریحان فاؤنڈیشن کے، ریحان اسکول کورنگی کیمپس کے جو لوگ تھے، جو ٹیچرس ہیں، جو سر الطاف تھے، وہ اتنے زیادہ سپورٹ کرتے تھے ہمیں، اتنا زیادہ یعنی کہ اپنے ساتھ لے کے چلتے تھے کہ مطلب وہ جب سمجھا دیتے تھے تو اس کے بعد انسان یہ سوچ ہی نہیں سکتا تھا کہ یار میں نہیں کر سکتا ہوں۔ تو میری ہر چیز میں مطلب مجھے پریشانی آتی تھی، میں اپنے ٹیچر سے پوچھتا تھا، اپنے جو کولیگس ہیں ان سے پوچھتا تھا، وہ مجھے بتاتے تھے، کبھی نہیں بتاتے تھے تو میں پریشان ہوتا تھا، پیچھے رہ جاتا تھا۔ لیکن الحمدللہ اس پچھلے جتنی بھی ٹائم گزرا، یہ سارا لرننگ فیز تھا، اور لرننگ فیز میں میں نے ان ایکسپیکٹڈ چیزیں جو ہے وہ سیکھی، اور جتنا مطلب میں خود سے بھی ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا وہ چیزیں میں نے سیکھی، اور ان 3 سالوں میں جتنی بھی مشکلات آئیں ان سے سیکھنے کو ملا۔ اور میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ مطلب مجھے اپنے لیے ایسا لگتا تھا کہ مطلب اللہ تعالیٰ مجھے مطلب پریشانی تو نہیں، مطلب آزمائش ہوتی ہے ہر انسان کے لیے، اور وہ آزمائش اسی لیے ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزما کے دیکھتے ہیں کہ یہ مطلب اس میں ہمت ہے کہ یہ آگے اور کر پائے گا، آگے چل سکے گا۔ تو مطلب میرے ہر کام میں نا کوئی پریشانی آتی تھی، جیسے کہ ابھی لاسٹ ٹائم ہم لوگ کوڈنگ کے ٹاسک ہمیں ملے ہوئے تھے، تو ہم لوگ کورنگی کیمپس میں راتے جاگتے تھے، تو میرے کرسر کا اتنا زیادہ ایشو آ رہا تھا کہ کرسر چل ہی نہیں رہا تھا، اور میں نے جو ہے وہ نور بھائی کو بھی دکھایا اور احد انیال کو بھی دکھایا، یوٹیوب سے بھی دیکھا، مطلب پریشانی تھی، بہت زیادہ ٹینشن ہوئی۔ لیکن پھر ایک دن میں نے سوچا کہ یار چلو اب اس کو کر کے ہی سوتے ہیں، تو بس وہ رات میں آئی تھنک 3:45 یا 4 بجے کے ٹائم پر اس دن میں سویا تھا، اور پھر وہ ٹاسک جو ہے وہ میں نے کر لیا تھا۔ تو یوٹیوب کا بھی ایسی ایشوز آتے رہتے ہیں، تو مطلب ہم میں جو پریشانیاں آ رہی ہوتی ہیں، مولا بخش آپ جو ہے وہ اسٹوڈنٹ ہیں، اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہمیں جو پریشانیاں آ رہی ہوتی ہیں بیسیکلی وہ ہمیں اور مزید مضبوط کر رہی ہوتی ہیں، ہمیں ہمارا جو مطلب جو ہماری قوت جو ہوتی ہے، جو ہماری قوت ہوتی ہے، اسے اور مزید بڑھانے کے لیے، ہمیں اور مزید مضبوط کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمارے ساتھ پریشانیاں آتی ہیں، اور بیسیکلی وہ پریشانیاں نہیں ہوتی ہیں، وہ ہمیں اور مضبوط بنانے کے لیے اپارچونیٹیز ہوتی ہیں کہ ہم اسے گین کریں اور ہم اس کا ڈٹ کے مقابلہ کریں، اسے فیس کریں، نہ کہ ہم بھاگ جائیں کہ یار میں نہیں کر سکتا، میں کیوں کروں،
یہ تو میرے لیے ہے ہی نہیں. تو میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جب میرا اورنگی کیمپس شفٹنگ ہوئی تھی تو میں مطلب بہت زیادہ پریشان تھا کیونکہ بہت زیادہ دور ہے اورنگی کیمپس کا اورنگی سے. تو مطلب میں پریشان بھی تھا کہ یار کیسے ہوگا, میں کیسے کر پاؤں گا. لیکن جب میں نے ایک دن سوچا کہ یار میری بہتری کے لیے ہے اور وہاں پر مطلب میری ضرورت ہے, جب بھی میرے جو سر ہیں, سر عمران اسٹریٹ والا, انہوں نے مجھے یہاں بھیجا ہے اور انہوں نے بھی بہت زیادہ موٹیویٹ کرا. وہ بھی کال کرتے تھے کہ بیٹا کوئی پریشانی تو نہیں آ رہی ہے. اور پھر اس کے بعد جو پریشانیاں آئیں ہم نے انہیں فیس کرا, اور الحمدللہ ان 2 ہفتوں میں جو رپورٹ ہمارے اسکول کی, ریحان اسکول اورنگی کیمپس کی آئی ہے, وہ بالکل مطلب ان ایکسپیکٹڈ, بالکل انبلیویبل جسے کہتے ہیں نا, کہ ہم بلیو نہیں کر سکتے کہ اتنی اچھی رپورٹ ان 2 ہفتوں میں ہم لوگوں نے ریحان اسکول اورنگی کیمپس میں جو چینجنگز کری ہے, اسٹوڈنٹس کی پراپر کلاسز, مطلب بہت اچھے طریقے سے ہماری ٹیم نے, آپ لوگ ہیں, آپ ہیں, مولا بخش ہیں, اور مس ہنا ہیں, پرنسپل جو ہیں یہاں کی, مس نورین بائک والی ہیں جو اتنی دور سے ہمیں یہاں پر آتی ہیں, ہمارے ساتھ ہمیں سپورٹ کرتی ہیں, اور یہاں پر جو ہے وہ عبداللہ ہے, یہاں پر اسامہ ہے. تو یہ سب لوگ مل کر ایک جو ٹیم بنائی ہے, ایک جو مضبوط مٹھی جو کہتے ہیں ہم کی, یہ مٹھی جو ہے وہ بالکل مضبوط ہے. تو مطلب ایسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ٹیم جو ہے وہ بہت زیادہ سپورٹیو ہے, اور بہت زیادہ ہماری ٹیم نے ہمیں سپورٹ کیا, جس کی وجہ سے ہم لوگ اتنا آگے آ سکے. اور اینڈ میں یہی اس بات کے اینڈ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جتنی بھی مشکلات آتی ہیں وہ آپ کو مضبوط بنانے کے لیے آتی ہیں, ان سے بھاگا نہیں کرا کریں اور ان کا مقابلہ کرا کریں, تاکہ آپ کی نالج میں اضافہ ہو. نہ صرف نالج میں اضافہ ہو بلکہ آپ کو اپنی مصیبتوں سے لڑنے کے جو ہے وہ قوت آئے, آپ کو پاور ملے, اور آپ چھوٹی چھوٹی مشکلاتوں سے بڑی مشکلاتوں کا بھی سامنا کر سکیں, انہیں فیس کر سکیں. تھینک یو. ماشاءاللہ سر صلاح الدین بھائی, بہت اچھی باتیں آپ نے جو بتائی, بہت اچھی باتیں جو آپ نے کہی کہ انسان کو مشکلات کے سامنے سے ڈٹ کے کھڑا ہونا چاہیے, بھاگنا نہیں چاہیے. ایون کہ میں جب آپ کو دیکھتا ہوں, جب آپ خود آپ کسی پہ ٹینشن پرابلم میں آ جاتے ہیں تو اس میں آپ کھڑے ہوتے ہیں اپنے ساتھ. ایون کہ جب ہم اسٹوڈنٹس ہیں کالج میں, آپ ہمارے ساتھ کوئی پرابلم آ جاتا ہے تو میں ہر پوڈ کاسٹ میں, ہر انٹرویو میں یہ کہتا ہوں, جب پوچھا جاتا ہے ٹیچرس کا, فیسلیٹر کا, تو میں ادھر یہی بتاتا ہوں کہ صلاح الدین بھائی جو ہے ون آف دی بیسٹ فیسلیٹر ہیں. اور ایک چھوٹی عمر میں, کم ہی عمر میں جو ہے آپ نے ایک ایسی چیزیں جو کی ہے, مطلب جو میں بولتا ہوں کہ ایک بڑا جسے کرتا ہے گھر کا, کہ پڑھانے کے ٹائم میں, مطلب کلاسز کے ٹائم میں ایک ٹیچر بن جاتے ہیں, اور شام کے ٹائم میں جب فری ٹائم ہوتا ہے ایک دوست بن جاتے ہیں, ایک بھائی بن جاتے ہیں, جو پرابلم آتا ہے وہ آ کے سولو کرواتے ہیں. تو میں سب اپنی آڈینس کو یہی بتانا چاہوں گا کہ صلاح الدین بھائی ایک ایسی چھوٹی عمر میں اللہ تعالیٰ نے جو صلاح الدین بھائی کو جو اپرچونیٹیز دی ہوئی ہیں, اور سر جان اللہ والا کا جو ویژن لے کے چل رہا ہے, تو ایک اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ سے میں یہی دعا مانگوں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور جزائے خیر دے. اچھا صلاح الدین بھائی, آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے ریحان اسکول میں سب سے زیادہ کون سی اسکلس جو ہے وہ سیکھی ہے؟ جی دیکھیں مولا بخش, اسکلس میں نے بہت ساری سیکھی ہیں, لیکن اسکلس مطلب کوئی ایسی اسکل نہیں ہے جو میں نے مطلب بہت زیادہ سیکھ لی ہوں, یا مطلب جسے میں کہہ سکتا ہوں کہ میں نے پوری سیکھ لی. کیونکہ مطلب لرننگ کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ انسان کا مرتے دم تک رہتا ہے, مطلب وہ ہر چیز سیکھتا ہے. اگر آپ بوڑھے سے بوڑھے انسان دیکھیں تو وہ بھی کچھ چیزیں سیکھ رہے ہوتے ہیں, اور جو ہے وہ جوان سے جوان انسان دیکھیں وہ بھی جو ہے وہ چیزیں سیکھ رہے ہوتے ہیں. تو میں بھی ابھی جو ہے وہ لرننگ فیز میں ہی ہوں. لیکن جو اسکلس میں نے سیکھی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا چلوں. اگر آپ فری لانسنگ کے ریلیٹڈ لیں کہ گرافک ڈیزائننگ اور مارکیٹنگ اور ویڈیو ایڈیٹنگ, یہ ساری چیزیں میں نے سیکھ لی ہیں. اور کوڈنگ وغیرہ بھی, ویب سائٹ کیسے بناتے ہیں, اور مطلب بیسک ویب سائٹ کیسے بناتے ہیں, گیمز کیسے بناتے ہیں, اور ہم کوئی ایپ کیسے بنا سکتے ہیں, یہ ساری چیزیں سیکھی ہیں. اور اگر آپ سب سے اچھی اسکلز جو کہتے ہیں کہ میں نے سیکھی ہے, وہ چیزوں کو مینیج کرنا سیکھا ہے, کہ مطلب چیزوں کو ہم مینیج کیسے کر سکتے ہیں. کیونکہ مولا بخش ایک بات ہمیشہ آپ یاد رکھیے گا کہ ہم کتنے بھی پیسے لگا کر, کتنی بھی چیزیں خرید کر, اچھی سے اچھی چیزیں خرید کر کوئی مطلب کاروبار اسٹارٹ کرتے ہیں یا کوئی کمپنی اسٹارٹ کرتے ہیں, جب تک کہ آپ کے پاس اچھی, آپ کو چیزوں کو مینیج کرنا نہیں آتا ہے, آپ کی مینجمنٹ اچھی نہیں ہے, جب تک کہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہو.
کیونکہ آپ مجھے خود بتاؤ کہ اگر میں ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ کی جو چیزیں ہیں، جیسے آپ کا جو ہے وہ گارمنٹس کی ایک کمپنی ہے، اگر اس میں ٹائم سے چیزیں نہیں آئیں گی، مطلب ٹائم کو آپ مینیج صحیح سے نہیں کرو گے، یا جو ٹائم پہ آپ کو چیزیں بھیجنی ہیں آپ اس چیز کو مینیج نہیں کرو گے، تو آپ کو لاس ہوگا. اور لاس ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی کمپنی جو ہے وہ ایک وقت آئے گا کہ وہ بند ہو جائے گی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں مینجمنٹ سیکھنا بہت ضروری ہے کہ ہم چیزوں کو مینیج کر سکیں. اب جیسے کہ میں آپ لوگوں کے سامنے ایک مثال ہے جو مطلب بہت زیادہ مطلب قابل تعریف ہیں، یا میں کہہ سکتا ہوں کہ ان کی تعریف کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں کن الفاظوں سے ان کی تعریف کروں. سر عمران اسٹریٹ والا وہ کتنی ساری چیزوں کو مینیج کرتے ہیں، اسکولز کو بھی دیکھتے ہیں اور اپنے جو ان کے پرسنل معاملات ہوتے ہیں انہیں بھی دیکھتے ہیں. اسکول کے کتنے سارے کیمپس ہیں، آن لائن اکیڈمی، ریحان کالج ہے، اسکول کی مینٹیننس کا کام ہے، اور اسکول کی اتنی ساری ٹیمز ہیں، ایڈمیشن ٹیمز ہیں. تو مطلب وہ یہ ساری چیزیں مینیج کر رہے ہیں. اور مینیج وہ کیسے کر پا رہے ہیں کہ جو ان کی ٹیم ہے، جیسے کہ جو ہم لوگ ہیں، آپ ہیں، میں ہوں، ہم لوگ یہاں فیسیلیٹیٹرس ہیں، ہم لوگ یہاں پہ جو ہے وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں. سر محسن راجپور ہیں، اور جو ہے وہ اور بہت سارے لوگ ہیں، مطلب وہ انہیں سپورٹ کر رہے ہیں. تو سر عمران نے جو ہے وہ مینجمنٹ سیکھی کہ چیزوں کو مینیج کیسے کرنا ہے، اور پھر مینجمنٹ کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنی ٹیم کو بھی اس قابل بنایا کہ ان کی جو ٹیم ہے وہ ان کی مینجمنٹ میں یا ان کی چیزیں مینیج کرنے میں ان کا ساتھ دے سکے. تو جب تک کہ ہم مینجمنٹ نہیں سیکھیں گے، ہمیں کوئی بھی ہم کاروبار، کوئی بھی کمپنی، کوئی بھی چیزیں نہیں ہم جو ہے وہ نہیں بنا سکتے. ٹھیک ہے. میں ایک مطلب مجھے ایک انکل ملے تھے، انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ بیٹا میں نے جو ہے وہ اپنے، میں ان کا نام نہیں لوں گا، فوج چھوڑنے کے بعد اپنا بزنس کرا تھا میں نے. تو بتاتے ہیں کہ میں نے جب بزنس کرا تو بہت اچھا مطلب اسٹارٹنگ میں وہ چلا، لیکن اس کے بعد پھر چیزیں اتنی بگڑنے لگی کہ ایک وقت آیا کہ وہ بند ہو گیا. اور آج سے اس کام کو 20 سال ہو چکے ہیں اور میں اس صدمے سے باہر نہیں آ پا رہا ہوں جو مجھے اس بزنس کے ختم ہونے کے بعد جو ہے وہ ملا. تو ان کا جو جب میں نے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ بیٹا میں جو ہے وہ چیزوں کو صحیح سے مینیج نہیں کر پاتا تھا، کیونکہ میں لوگوں کے مزاج کو نہیں سمجھ پاتا تھا. ٹھیک ہے. اور مزاج کو وہ کیوں نہیں سمجھ پاتے تھے؟ کیونکہ وہ فوج میں تھے، اور فوج میں یہ ہوتا ہے کہ کھڑے ہو جاؤ، بیٹھ جاؤ، لیٹ جاؤ، کانٹوں پہ چلنا شروع کر دو، سانپ پکڑو سانپ کھا لو. صحیح ہے. وہاں ایسا ہوتا ہے، مطلب جو بول دیا وہ بول دیا، اب آپ کو کرنا ہی کرنا ہے. تو اسی لیے جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ مطلب میرا فوج والا مائنڈ سیٹ تھا کہ اب یہ کرنا ہے تو کرنا ہے، لیکن جو لوگ تھے وہ اس چیز کو نہیں سمجھتے تھے، اور لوگ جو ہے وہ اس چیز کو نہیں کرتے تھے. تو وہ چیزوں کو مینیج نہیں کر پائے، اور جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ پھر مسئلہ ہوا، اور اس کے بعد ان کا کاروبار یا ان کا جو بزنس تھا وہ انہیں بند کرنا پڑا. تو مجھے لگتا ہے مولانا بخش کی جو بہت اچھی اسکل جو ہے وہ میں نے سیکھی وہ مینجمنٹ ہے. اور وہ جیسی بھی مینجمنٹ ہو، مطلب ٹائم مینجمنٹ ہو، یا اپنی ٹیم کو کیسے مینیج کرنا ہے یہ ہو، اسکول کو کیسے مینیج کرنا ہے، یا جس بھی چیز کو آپ کو مینیج کرنا ہے، اپنے ٹاسک کو کیسے مینیج کرنا ہے، تو یہ ساری چیزیں مینیج کرنا میں نے سیکھی ہیں. اور الحمدللہ میں اس چیز کو اور آگے لے کے ابھی مطلب اور محنت کر رہا ہوں اس کے اوپر کہ میں اس چیز کو اور بہتر کر سکوں. کیونکہ بہترین اور جتنا بہترین ہو سکتا ہے ہمیں اپنے اسکلز کو، اپنی چیزوں کو کرنا چاہیے. اور جو ہمارے سیکھنے کا مرحلہ ہے اسے کبھی بھی یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اب یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے اور اب ہمیں سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. تھینک یو. ماشاءاللہ زبردست ہے صلاح الدین بھائی. آپ نے جو بھی باتیں کہی قابل تعریف تھی. آپ نے مینجمنٹ کی بات کی، سب سے اچھی بات جو کہی مینجمنٹ کی. تو آپ نے کہا سر عمران اسٹریٹ والا کا جو ذکر کیا، تو سر عمران اسٹریٹ والا کو ہم خود دیکھتے تھے، جو ان کی کام دیکھتے تھے، میں تو حیران ہو جاتا تھا کہ سر جو ٹیم کو مینیج کر رہے ہیں، اتنا سب کچھ مینیج کر رہے ہیں، ریحان اسکول، ریحان کالج، ریحان آن لائن اکیڈمی، مینٹیننس ٹیم، ریحان فاؤنڈیشن میں مینیج کرنا، ہر چیز ان کو اپنے پرسنل معاملات کو سولو کرنا. تو میں حیران ہو جاتا تھا کہ یہ سر کیسے کر سکتا ہے، کیسے کر رہا ہے. تو واقعی سر عمران خان اسٹریٹ والا کی جو مینجمنٹ کا جو طریقہ انداز ہے مینیج کرنے کا، وہ قابل تعریف ہے. جو وہ خود کام کرتے ہیں، ہم تو میں تو ایک اچھا فیل کرتا ہوں کہ ہم جو جس کی انڈر سپرویژن میں آئے ہوئے ہیں جس بندے کے، تو واقعی وہ ایک مینجمنٹ والا بندہ ہے. اور ایک مینجمنٹ کا میں سر عمران کو
गुरु मानूंगा। जिस तरीके से वो मैनेज करता है चीजों को, जिस तरीके से वो चीजों को आगे पीछे करता है, तो सर जबरदस्त है माशाल्लाह। सर मोहसिन राठौड़ अगर मैनेज करने की बात आए तो हर चीज में, इवन क्या हमें कॉलेज के स्टूडेंट के जो प्रॉब्लम्स आते हैं ऑफिस टाइमिंग के अलावा, रात को सर 10 बजे तक हमारे साथ बैठे होते हैं, सुबह को 8 बजे हमारे साथ पहुंचते हैं, रात को 10 बजे तक 14 कलाक हमें देते हैं। उसके बाद रात को 1 बजे मैसेज करो, 2 बजे मैसेज करो, सर इमरान खान स्ट्रीट वाला हो, वो चाहे सर मोहसिन राठौड़ हो, चाहे वो आप हमारे साथ बैठे हुए सर सलाउद्दीन। तो मैं सलाम करूंगा पूरी टीम को, रेहान फाउंडेशन की, रेहान कॉलेज की पूरी टीम को, जिन्होंने हर वक्त अपने पर्सनल मामला को साइड रखते हुए रेहान फाउंडेशन में दिन रात मेहनत की है। सर इमरान स्ट्रीट वाला जब भी हम मैसेज करते हैं सर ये प्रॉब्लम आ गया है, उसी टाइम सर खुद पहुंच जाता है या सर उस प्रॉब्लम का सोल्व करवा देता है। ये बिल्कुल अच्छी बात है। टाइम की हमारे पास बहुत शॉर्टेज है। मैं आपसे फटाफट कुछ सवाल पूछूंगा, उसके बाद हम इख्तिताम करेंगे इस इंटरव्यू का। तो हम मेरा सेकंड लास्ट आपसे क्वेश्चन यही होगा, और मैं चाहूंगा अल्लाह करेगा कि हम इस क्वेश्चन इंटरव्यू की एक सीरीज बनाएंगे, जो आपके साथ मैं इंटरव्यू करूंगा, क्योंकि एक इंटरव्यू में आपकी जर्नी के मैं समझता हूँ जानने में टाइम लग जाएगा, हमारे पास बहुत टाइम होना चाहिए। तो इंशाल्लाह हम इस इंटरव्यू की सीरीज बनाएंगे। तो आप ये बनाएं कि आप रेहान स्कूल में और रेहान कॉलेज में जो है फैसिलिटेटर कैसे बने, और आपने 1.5 साल हो गया है आपको, लेकिन आप फैसिलिटेटर कैसे बने रेहान स्कूल में? जी मौलवी, जैसे कि आपको पता है कि हमारे स्कूल में डिफरेंट मतलब बंदे को इंटर्नशिप करनी होती है। तो इसी तरीके से जो है वो मेरी भी इंटर्नशिप थी, और स्टार्टिंग में जो है वो मतलब जैसे कि आप लोग की अभी इंटर्नशिप चल रही है एज असिस्टेंट फैसिलिटेटर या एज अ फैसिलिटेटर, ठीक है। तो इसी तरीके से मेरी भी इंटर्नशिप थी, और मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था रेहान स्कूल मुनव्वर कैंपस में, और वो एक्सपीरियंस मेरा बहुत अच्छा था, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा टाइम वहाँ पर स्पेंड किया, और बच्चों को पढ़ाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता था। और मतलब जैसे आप कह सकते हैं कि एक बर्दाश्त का जो मतलब होता है ना इंसान के अंदर, उसकी जो बर्दाश्त होती है, वो समझ लें अगर मेरे अंदर उस टाइम पे 20% थी, तो वो 100% हो गई थी, या 110% हो गई थी। तो इसलिए जो है ना वो मतलब बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था रेहान स्कूल का, रेहान स्कूल मुनव्वर कैंपस में एज अ फैसिलिटेटर बनने का, और फिर उसके बाद रेहान स्कूल फरंगी कैंपस में बने, और फिर जो है वो हम रेहान कॉलेज में बने। तो इसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, और मेरी भी इंटर्नशिप भी थी, और उसके बाद से इंटर्नशिप के बाद से मैंने जो है वो एज अ फैसिलिटेटर वर्क किया है। 1.5 ईयर मुझे तकरीबन होने वाला है इस चीज़ को। माशाल्लाह, जबरदस्त सलाउद्दीन भाई। मैं लास्ट में आपसे यही जो है क्वेश्चन पूछूंगा कि आपको स्टूडेंट को जो है सिखाने का आपका जो एक्सपीरियंस है वो कैसा रहा, और उसके साथ साथ अब टाइम की बहुत शॉर्टेज है, तो हमारे ऑडियंस को जो लास्ट में आप पैगाम मैसेज देना चाहेंगे वो भी एक ही क्वेश्चन में दे दीजिएगा। जी देखिए मौला बख्श, स्टूडेंट्स को सिखाने का जो मतलब जो पीरियड था, यानी कि जो टाइम था, वो बहुत अच्छा था, और बच्चों को बहुत सी चीज़ें सिखाई भी, और बच्चों को सिखाते सिखाते बहुत सी चीज़ें सीखी भी। क्योंकि कभी कभार ऐसा कोई इशू आता था कि मतलब हमसे खुद से भी नहीं होता था, तो पहले सीखना पड़ता था, फिर बच्चों को सिखाना पड़ता था। तो उसमें भी बहुत सी लर्निंग हुई, और बच्चों को सिखाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता था। लेकिन सबसे ज़्यादा जो मैं एन्जॉय करा है, जो टाइम मैंने बच्चों को सिखाने में, वो आप लोगों का टाइम था। और मतलब जब आप लोग जिस टाइम पे अहमद हुआ करता था, अहमद दूसरा वाला अहमद रब्बानी, और आप हुआ करते थे जिस टाइम पे हादी, अवैस और उमर भाई हुआ करते थे, और कुछ साथी जो हमें मतलब अभी इस वक्त तो नहीं है, लेकिन कुछ साथी उस वक्त हुआ करते थे, जैसे कि बिलावल अली गोपंग भाई हुआ करते थे, शाकिर हुआ करता था। तो मतलब वो टाइम बहुत ज़्यादा एन्जॉयमेंट का टाइम था, और वो टाइम बहुत अच्छा था, और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था उसका। और आप लोग कभी काम भी नहीं करते थे, तो मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था, लेकिन मैं कहता था कि अब मैं क्या कर सकता हूँ अगर काम नहीं कर रहे हैं तो। लेकिन अब माशाल्लाह से आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। जैसे कि मैं बताता चलूँ कि सुबह से जो है वो आपका ये 5th इंटरव्यू है, और कॉलेनी भी करी है, अब्दुल्ला भाई का भी 5 इंटरव्यू हो चुके हैं, और जो है वो उसामा है, उसने सुबह से 7-8 इंटरव्यूज़ कर लिए हैं, कॉलोनी भी करी हैं। तो मतलब आप लोग की स्पीड अब बहुत अच्छी हो गई है, और आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हो, आप लोग बहुत अमेजिंग कर रहे हो।
सॉरी मौला बख्श, वो लास्ट एडवाइस मैं देता चलूँ, सॉरी मैं भूल गया था। तो लास्ट एडवाइस मेरी यही होगी कि आप लोग भी हमारे फाउंडेशन के साथ जुड़ें, और अगर आप लोग फाउंडेशन के साथ नहीं भी जुड़ना चाहते हैं तो कम से कम जल्द से जल्द कामयाबी की तरफ जाएं और अपने माँ बाप को सपोर्ट करें। क्योंकि देखें, जो माँ बाप होते हैं वो एक वक्त आता है कि कमा कमा के थक जाते हैं, अपने औलादों को पैसे भेज भेज के थक जाते हैं, लेकिन मतलब एक वक्त आता है कि बस वो फिर चाहते हैं कि उनकी औलादें जिन्हें उन्होंने पाल पोस के बड़ा करा है, जो इतने से बच्चे को मतलब जब बच्चा पैदा होता है तो इतना सा होता है, उसको इतना बड़ा किया है कि वो उनके बुढ़ापे का सहारा बने। तो जिस टाइम पर औलाद उनको दुख देती है बुढ़ापे में, वो कमाती नहीं है, वो चीज़ों को सही से नहीं लेके चलती है और मतलब उन्हें तंग करती है, तो इसीलिए अपने माँ बाप को सपोर्ट करें। क्योंकि मैं आपको बताऊं, माँ बाप से बड़ी जो नेमत होती है वो इस दुनिया में, उस माँ बाप से बड़ी नेमत और कुछ भी नहीं है। और जिन लोगों के माँ बाप नहीं होते हैं, आप उनसे पूछें, कभी उन्हें अपने पास बिठाएं कि माँ बाप की क्या अहमियत होती है और क्या रुतबा होता है माँ बाप का। तो अपने माँ बाप को सपोर्ट करें, हर तरीके से करें, हर तरीके से। अगर वो आपको कह रहे हैं कि इस स्कूल में चले आओ, इस स्कूल में चले, जैसे कि मैं अपना बताता हूँ, मम्मा ने बोला कि सलाउद्दीन तो मैं रिहान स्कूल करंगी कैंपस में जाना है, मैं बोला चले जाता हूँ। फिर बोला कि अब ये जो जो मुश्किलें आ रही हैं इन्हें फेस करो, कर ली। औरंगी टाउन जाना है तो मैं ठीक है मम्मा चले जाता हूँ। बाबा ने बोला, मैं अक्सर ऐसा भी होता है मतलब घर जाके, मैं घर का सबसे छोटा बेटा हूँ, तो मेरे से बड़े 4 बहन भाई हैं, तो मतलब लाडला भी हूँ। तो कभी कभार ऐसा होता है कि मैं घर जाके बहुत ज़्यादा मतलब चिढ़ जाता हूँ कि यार इतनी दूर जाना पड़ता है, इतनी मेहनत करनी पड़ रही है। तो मम्मा मुझे समझाती हैं, बाबा समझाते हैं, और बस ये है कि बाबा के समझाने के बाद कोई गुंजाइश नहीं बचती है कि मतलब मैं मना करूँ या उनको बोलूँ कि मैं नहीं जा रहा। क्योंकि उन्होंने भी अपनी पूरी ज़िंदगी लगाकर, अपनी पूरी मतलब जवानी से लेकर अपने आप को बुढ़ापे तक के लिया है, और मतलब अभी भी वो जो है वो मेहनत करते हैं कि मेरा बच्चा अच्छे से अच्छा पढ़ सके, अच्छे से अच्छी कर सके। तो इसलिए जो है वो मेरा ये हक बनता है कि मैं उनकी किसी भी बात को मना ना करूं, और जैसा वो बोले हैं उनकी बात को कहूँ कि जी बाबा ठीक है मैं कर लेता हूँ, जी मामा मैं कर लेता हूँ। तो इसीलिए अपने माँ बाप को सपोर्ट करें, जितना हो सकता है बढ़ चढ़ के अपने माँ बाप को सपोर्ट करें, अपनी फैमिली को सपोर्ट करें। थैंक यू सो मच सलाउद्दीन भाई, आपने अपना जो है अपने जर्नी के बारे में बताया, अपने बारे में बताया। टाइम बिल्कुल हमारे पास शॉर्ट है क्योंकि 7 बजे हमारी क्लासेस स्टार्ट होती है, 4 मिनट हमारे लेट हो चुके हैं, तो 7 मिनट हमारा ऑलरेडी आगे चल चुका है। तो थैंक यू सो मच, आपने अपने कीमती टाइम में से टाइम निकाल के टाइम दिया। बिल्कुल आपकी बातें बिल्कुल सही थी कि ये जो हमारी जर्नी थी, ये जो हमने साथ में कुछ टाइम गुजारा और गुजार रहे हैं, तो बिल्कुल अच्छा, बिल्कुल यादगार है। तो नाजरीन, ये थे हमारे सलाउद्दीन भाई, मेरे फैसिलिटेटर, मेरे टीचर्स थे, जिन लोगों से हमने बातचीत करी। इंशाल्लाह मैं कोशिश यही करूंगा कि हम एक छोटी सी सीरीज बनाए जिसमें सलाउद्दीन भाई की जर्नी के बारे में, थोड़ा सा कॉलेज के बारे में, रेहान फाउंडेशन के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह टाइम मिला तो। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, देखते रहिए। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नए गेस्ट के साथ। थैंक यू सो मच सलाउद्दीन भाई, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच मौला बख्श भाई, अल्लाह हाफिज।